مونږ او تاسو استقلال او ازادي او دا یو سلو دریم کلیزه په داسې یو حالت کې مانځو چې په واقعي معنا افغانستان آزاد خپلواک او مستقل دی. السلام علیکم، میں ہوں اقبال سحر اور آپ دیکھ رہے ہیں ریئل نیوز ورلڈ. ناظرین، افغان وزیر دفاع نے کہا ہے کہ ہمارا ملک کسی کی فوج یا معیشت پر انحصار نہیں کرتا. اطلاعات کے مطابق افغانستان کے قائم مقام وزیر دفاع ملا یعقوب مجاہد نے کہا ہے کہ ان کا ملک کسی کی فوج یا معیشت پر انحصار نہیں کرتا. افغانستان کے یوم آزادی کے موقع پر تقریب سے خطاب میں افغان وزیر دفاع نے عالمی قوتوں کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ ہمارا ملک کسی کی فوج یا معیشت پر انحصار نہیں کرتا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے افغان وزیر دفاع ملا محمد یعقوب مجاہد نے کہا کہ افغانستان کسی کی معیشت، فوج اور سیاست پر انحصار نہیں کرتا. افغانستان کے وزیر دفاع ملا یعقوب مجاہد نے کہا کہ افغانستان کسی کی معیشت، فوج اور سیاست پر انحصار نہیں کرتا. انہوں نے کہا کہ بعض ممالک چاہتے ہیں کہ مختلف وجوہات کی بنا پر ان کے مطالبات تسلیم کیے جائیں، مگر ہم بتانا چاہتے ہیں کہ ملکی مفاد اور مذہب کے خلاف کوئی بھی مطالبہ ناقابل قبول ہے. افغان وزیر دفاع کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم اپنے ملکی معاملات کے خلاف کسی کی بھی خواہش کو قبول نہیں کریں گے. اب افغانستان حقیقی معنوں میں آزاد خود مختار ہے. اس موقع پر افغانستان کے وزیر برائے مہاجرین خلیل الرحمن حقانی نے کہا کہ افغانستان میں ہم اسلام میں کسی بھی مداخلت کو روکتے ہیں. ہماری زمین، اندرونی معاملات، روایات اور ثقافت ہیں. ہم نے تاریخی طور پر کبھی ان پر سمجھوتا نہیں کیا. سیاسی پرمختگ واڑو مر په نظامی میدان کې د سیمې په سطح یو قوي ځواک غواړو، خو دا په دې قیمت نه غواړو چې خدای نه کرده آزادی او مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے ساتھ وابستہ رہیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر دیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے تاکہ ہماری نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن بار وقت آپ تک پہنچ سکے. کامنٹ باکس میں اپنے خیالات کا اظہار کیجئے. اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.